بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نماز کے بعد سر پہ ہاتھ رکھ کے کچھ پڑھتے ہیں، دیکھے ہوں گے آپ حضرات کہ نماز جیسے ہی سلام پھیرتے ہیں امام صاحب، تو امام صاحب بھی اور جو مقتدی ہیں وہ سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں اور کچھ پڑھتے ہیں۔ کیا پڑھتے ہیں، کیوں پڑھتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ سب سے پہلی بات آپ یہ سمجھیں کہ جیسا کہ حدیث میں آتا ہے، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا صلی و فرغ صلاته مسح بیمینہ علی رأسہ وقال بسم اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم اللہم اذهب عنی الہم والحزن۔ یہ حدیث جو ہے آپ کو طبرانی اوسط میں حدیث نمبر 3178 پہ یہ حدیث مل جائے گی، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز سے فارغ ہوتے تھے اس کے بعد اپنے سر پہ ہاتھ رکھ کے یہ دعا پڑھتے تھے، جو میں نے ابھی حدیث میں پڑھ کے آپ کو بتائی ہے۔ تو ایک تو سر پہ ہاتھ رکھ کے یہ دعا جو میں نے ابھی پڑھی ہے یہ ثابت ہے، اس کو جو ہے غلط کہنا غلط ہوگا، یہ ثابت ہے۔ لیکن عام طور پہ جو پڑھا جاتا ہے سر پہ ہاتھ رکھ کے پڑھتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں 11 مرتبہ پڑھتے ہیں، یا قویو پڑھتے ہیں، یا قویو، یہ لفظ یاد رکھیں، یا قویو، یہ لفظ یاد رکھیں، اس کو پڑھتے ہیں 11 مرتبہ سر پہ ہاتھ رکھ کر۔ اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی حدیث ایسی نہیں ہے اس کے بارے میں کہ سر پہ ہاتھ رکھ کے 11 مرتبہ یا قویو پڑھو۔ یہ کوئی شریعت کا حکم بھی نہیں ہے، کوئی سنت نہیں ہے، کوئی ثواب کا کام نہیں ہے، یہ اس لیے کیا جاتا ہے، یہ مجربات میں ہے، آزمایا گیا ہے۔ یہ ایک جو ہے، جیسے ہم لوگ اگر کسی کو بیماری ہو جائے تو اب وہ بیماری کے لیے دوائی کھاتا ہے، دوائی کھانے کے بعد اس کی طبیعت صحیح ہو جاتی ہے، تو علاج کے طور پہ کرتا ہے، اپنے آپ کے لیے تندرست رہنے کے لیے کوئی کچھ کرتا ہے، کوئی کچھ کرتا ہے، کوئی اپنی صحت کو بنانے کے لیے جو ہے دوائی وغیرہ کھاتا ہے۔ تو یہ جو سر پہ ہاتھ رکھ کے پڑھتے ہیں یہ بھی ایک دماغ تیز کرنے کے لیے آزمایا ہوا ہے، کوئی شریعت کا حکم نہیں۔ اگر کوئی شریعت کا حکم سمجھ کے سر پہ ہاتھ رکھ کے یا قویو پڑھے گا، وہ دعا پڑھے گا، تو پھر ٹھیک ہے، وہ تو ثابت ہے اللہ کے رسول سے سر پہ ہاتھ رکھ کے پڑھنا، لیکن یا قویو پڑھنا یہ ثابت نہیں ہے۔ اسی لیے جب آپ یہ عمل کریں، سر پہ ہاتھ رکھ کے نماز کے بعد کچھ پڑھیں، تو یا قویو 11 مرتبہ پڑھیں۔ اس کے پڑھنے سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ دماغ تیز ہوتا ہے، دماغ میں جو ہے چستی آ جاتی ہے، آپ کا دماغ صحیح کام کرنے لگتا ہے، دماغ میں جو ہے زیادہ تیزی آ جاتی ہے، آدمی جو ہے زیادہ سوچ اور زیادہ قوت حافظہ میں اضافہ ہو جاتا ہے اس سے۔ تو اس طرح عمل کر سکتے ہیں آپ، کوئی بات نہیں ہے، لیکن ضروری ہے اس کو شریعت کا حکم نہ سمجھیں، بغیر شریعت کا حکم سمجھے آپ جو ہے اس پہ عمل کر سکتے ہیں، سر پہ ہاتھ رکھ کے پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔